अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। तो आज से हमारा शुरू हो रहा है यूनिट 4। इससे पहले एक वीडियो हमारी कलील दिमना और इसी तरीके से आपके अलिफ लैला व लैला के मुतालिक जो कि यूनिट 2 की है वो इंशाल्लाह आ जाएगी। इसी तरीके से हमारी यूनिट 1 में भी एक वीडियो है कि नक़दुल अदबी फ़िल असरिल जाहिली या नक़दुल अदबी फ़िल असरिल उम्वी, फिर इसी तरीके से फ़िल असरिल हदीस, उस पर भी वीडियो इंशाल्लाह आ जाएगी। आप फ़िक्र ना करें, दोनों वीडियो तैयार हैं, बस उनका आपके रूबरू होना बाकी है। तो आज हम पहली वीडियो हम यूनिट 4 पे बनाने जा रहे हैं इब्न सल्लाम अल-जुमही के ताल्लुक़ से, इब्न क़ुतैबा के ताल्लुक़ से और क़ुदामा इब्न जाफ़र के ताल्लुक़ से, जो कि तीनों के तीनों असर अब्बासी के हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इब्न सल्लाम अल-जुमही के मुतालिक। इनका नाम क्या है? मोहम्मद इब्न सल्लाम इब्न अब्दुल्लाह। इनकी कुन्नत क्या है? अबू अब्दुल्ला। कुन्नत क्या है इनकी? अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन सल्लाम। तो इब्न सल्लाम के आगे क्या है? मोहम्मद। इब्न सल्लाम के आगे क्या है? मोहम्मद। ऐसे ही जितने भी इब्ने हैं ना, सिर्फ उनका नाम लगा के देख लो, बस छोटा सा, ज़्यादा लंबा भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा, ताकि मोहम्मद इब्न सल्लाम, ठीक है, इब्न क़ुतैबा, आगे क्या होता है वो सारा। और एक और, जैसे इनका क्या है? अबू अब्दुल्ला मोहम्मद। इनका नाम क्या है? मोहम्मद, कुनियत अबू अब्दुल्ला है। जो अगले आ रहे हैं इब्न क़ुतैबा, उनका नाम, उनकी कुनियत क्या है? अबू मोहम्मद, नाम क्या है? अब्दुल्ला। ठीक है, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप उसको सिमिलर बना के याद कर सकते हैं। तो अबू अब्दुल्ला इनकी कुनियत है, मोहम्मद इब्न सल्लाम इब्न अब्दुल्ला बिन सालिम अल-जुमही। वो आगे का आपकी मर्ज़ी है, आपके ऊपर होता है कि आप याद करें ना करें। आपका दिमाग अगर इसको कबूल कर ले तो करें, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। मोहम्मद बिन सल्लाम में भी काम हो जाएगा। फिर अब्दुल्ला बिन सालिम अल-जुमही अल-बसरी, क्योंकि बसरा से हैं। मौला क़ुदामा इब्न मदऊन, मदऊन ये मदऊन है, ठीक है, ये क़ुदामा इब्न मदऊन के ग़ुलाम हैं। काफ़ी इम्पोर्टेंट बात है इनकी ज़िंदगी में कि ये क़ुदामा इब्न मदऊन के ग़ुलाम हैं। और सिर्फ़ यही एक टुकड़ा भी आपका सवाल बन सकता है। क़दीमा बगदाद, वुलिदा आमा 1939 फ़ी मदीनतुल बसरा। तो बसरा में इनकी पैदाइश हुई है 139 हिजरी में। बिल्कुल सही है, ये 139 हिजरी में इनकी पैदाइश हुई है। क़दीमा बगदाद, फिर उसके बाद बगदाद आए हैं ये 222 में, यानी काफ़ी लेट, आखिरी उम्र में आए बिल्कुल, क्योंकि वफ़ात इनकी कब है? 232 है, ठीक है, यानी 10 साल पहले तकरीबन आए हैं बगदाद में। वातल्ला, और वहाँ पर ये बीमार हो गए, इन्हें इल्लत तारी हो गई। वातल्ला मतलब बीमार हो गए। फ़अहदा इलैहिल अकाबिर अतिबाउहुम, तो बड़े बड़े लोगों ने, जो खुलाफा थे, उमरा थे, जिनके पास ये रहते थे, उन्होंने इनके पास अपने अपने डॉक्टर पेश किए। और वो उसके ताल्लुक़ से शायद एक वाक़या भी आएगा। काना रावी व मुखबिर, ये रावी भी थे और मुखबिर भी थे। तो यहाँ से इनके बारे में हमें कुछ पता चल रहा है। ये कौन थे? रावी थे, मुखबिर थे। इसी तरीके से काना नहवीयन, नहवी थे। सलीम लिसान, इनकी ज़ुबान जो है बेहतरीन थी, ठीक है। तलक्का तालीमन नह, तो 3 चीज़ें इनके बारे में हमें बताएं, रावी, मुखबिर, नहवी। आपको शायद ही किसी के यहाँ ऐसा मिलेगा, नहीं मिलेगा, सच में नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाली चीज़ें काफ़ी इम्पोर्टेंट होती हैं एक बंदे के ताल्लुक़ से, और उसका पूरी शख्सियत हमारे सामने वो पेश कर रहे होते हैं। तलक्का तालीमन नह, अब इनके असातिज़ा के बारे में, तो नह की तालीम इन्होंने हम्माद बिन सलमा से ली है। नह की तालीम इन्होंने हम्माद बिन सलमा से ली है। और शायद ही हमारे पूरे इस नक़द के शुआरा में से, नक़द के उदबा में से कोई ऐसा नहीं मिलेगा जिन्होंने हम्माद बिन सलमा से नह की तालीम ली हो। तो ये अहम होता है इन सारी चीज़ों को समझना। नह की तालीम इन्होंने किससे ली है? हम्माद बिन सलमा को। छोटी छोटी चीज़ों पर फोकस करना, यहीं से सवाल बनेंगे, यहीं से आप जवाब दे पाएंगे। और इन सारी छोटी छोटी चीज़ों को अहमियत ना दी, फिर आपको इम्तिहान में आपको अपनी औकात पता चल जाएगी कि आपने तैयारी किस तरीके से की है, ठीक है। और आपने देखा कि MCQs में या फिर मॉक टेस्ट में इंशाल्लाह हर चीज़ को कवर करने की कोशिश करता हूँ कि आपका जहन वहाँ तक पहुँचे कि हाँ, इस तरीके से भी पढ़ना है, इस तरीके से भी पढ़ना है। मॉक टेस्ट का मतलब क्या होता है? आपको बताना कि आप सही तरीके से नहीं पढ़ रहे हैं, ये पढ़ने का तरीका होता है, ऐसे भी याद किया जाता है, ये भी याद किया जाता है, वो भी याद किया जाता है। क्लियर है? साहिबो किताब तबक़ातुन नहविय्यीन व लुग़विय्यीन, इनकी एक किताब है तबक़ातुन नहविय्यीन व लुग़विय्यीन, वो इनकी किताब है। वह हुआ मिन अहम्मिल लुग़विय्यीन, इसी तरीके से ये अहम लुग़वियों में से हैं, ये लुग़विय्यीन में से भी हैं। हुआ अहदो अक्सर शुआराइल मशहूरीन, ठीक है, अहदो अकबर शुआराइल मशहूरीन, चुनांचे ये बड़े शुआरा में से भी हैं। यहाँ तक कि हैसो उश्तुहिरा बेकिताबाती ही लिशर, क्योंकि शेर में इनकी जो राइटिंग्स हैं, इनकी जो किताबें हैं वो मशहूर हैं, ठीक है। युअद्दु मिन अहल तबक़तिल खामिसा, 5वें तबके वालों में से समझे जाते हैं। और मुझे नहीं पता कि 5वें तबके से क्या मुराद है, आप में से किसी को पता हो तो ज़रूर बताना यहाँ तबके से क्या मुराद है।
ٹھیک ہے، تو یہ پانچویں طبقے والوں میں سے سمجھے جاتے ہیں۔ وقت تکلم عنہ الانواری فی کلام جمیل، اور انباری نے اپنی کتاب میں ان کے متعلق خوبصورت گفتگو کی ہے، یعنی ان کی مدح کی ہے، ان کی تعریف کی ہے۔ کان من اہم رواد الادب واللغہ فصاحۃ فی عصرہ، چنانچہ یہ ادب اللغت کے بہت بڑے امام تھے اور اس کو آگے بڑھانے والے میں تھے اپنے زمانے میں، فصاحت بھی کافی تھی۔ حیث تتلمذ محمد بن سلام الجمحی علی ید خلف الاحمر، چنانچہ انہوں نے کس سے تعلیم حاصل کی؟ ان کے اساتذہ میں سے، یہ پوائنٹ کافی اہم ہے، ان کے اساتذہ میں سے ہیں خلف الاحمر، مفضل الضبی، یونس بن حبیب یعنی ابو تمام ہیں، اسی طریقے سے حماد بن سلمہ۔ تو 4 اساتذہ کے نام ان کے یہاں پر ذکر ہیں، ان کو دیکھ لینا۔ باقی ان 4 میں سے ایک حماد بن سلمہ ایسے ہیں جن کو اسپیسیفکلی ذکر کیا گیا ہے، یعنی نوح کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یعتبر محمد بن سلام الجمحی هو اول من قام بالتالیف فی النقد الادبی، تو محمد بن سلام الجمحی پہلے انسان ہیں جنہوں نے نقد ادبی میں کوئی کتاب لکھی ہے، پہلے انسان ہیں جنہوں نے نقد ادبی میں کوئی کتاب لکھی ہے۔ اسی طریقے سے یعد محمد بن سلام الجمحی اول من قام بالبحث فی القضایا النقدیہ والادبیہ المتعددہ فی عصرہ، چنانچہ بات وہی ہے، الفاظ الگ الگ استعمال کر رہے ہیں کہ محمد بن سلام الجمحی وہ پہلے انسان ہیں جنہوں نے نقدی مسائل اور ادبی مسائل سے بحث کی ہے۔ قام بالبحث فی القضایا النقدیہ والادبیہ، ادبی اور نقدی مسائل سے بحث کی ہے۔ کان محمد بن سلام الجمحی هو اہم و اول ناقد متخصص فی القرن الثالث الہجری، تو کون سی صدی میں تھے یہ؟ 3ری صدی میں۔ پیدا کب ہوئے؟ 139، جو کہ پہنچ گئی پھر اس کے بعد 200 سے 232، یعنی 32 سال یہ 3ری صدی میں بھی زندگی گزاری ہے۔ تو آخری کی عمر ہی انسان کی زیادہ کام والی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی لیے 3ری صدی ہجری میں لکھا ہے کہ یعنی ناقد تھے جن کا اسپیشلائزیشن تھا نقد کے اندر، ٹھیک ہے، ماہر تھے۔ کتاب طبقات فحول الشعراء، تو ان کی جو کتاب ہے طبقات فحول الشعراء، هو اول کتاب نقدی وصل الیہم فی عصرہم، چنانچہ طبقات فحول الشعراء یہ پہلی کتاب ہے جو نقد میں لکھی گئی ہے اور ہم تک پہنچی ہے۔ قام ابن سلام الجمحی، تو ان کی جو کتاب ہے طبقات فحول الشعراء، اس میں ابن سلام الجمحی نے کیا کیا ہے؟ بتصنیف کتابہ الی 10 طبقات، اپنی کتاب کو 10 طبقات میں بانٹ دیا ہے، اور 10 طبقات میں بانٹ دیا۔ فی کل طبقۃ 4 شعراء، ہر طبقے میں 4 شعراء ہیں، تو جس کی وجہ سے کتنے ہونا چاہیے تھے؟ 400 ہونا چاہیے تھے۔ کتنے ہونا چاہیے تھے؟ 10 چوک 400، فی کل طبقۃ 4 شعراء، جو 40 ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، 40 ہونا چاہیے۔ فاختار من الشعراء الاسلامیین 40 شاعر، چنانچہ شعراء اسلامی کے کتنے ہیں؟ 40، جاہلین کے کتنے ہیں؟ 40۔ پھر اس کے بعد شعراء القرى یعنی گاؤں کے، ولیجز کے جو شعراء ہیں اس طبقے میں کتنے؟ 22، ٹھیک ہے، تو 40 40 80 اور 22 کتنے ہوئے آپ کے؟ ہو گئے 102۔ پھر اس کے بعد 8 کس کے ہیں؟ یہود کے، اور 4 مراثی کے۔ 4 کس کے؟ مراثی کے، سب کو یاد کر لینا، تو 8 4 12، تو ٹوٹل ہوئے 114، ٹھیک ہے، ٹوٹل کتنے ہوئے؟ 114۔ اس کو 114 100 کو آپ دھیان میں رکھ لینا۔ توفی ابن سلام الجمحی، اور یہ بھی یاد رکھنا کہ اسلامیہ کے 40، جاہلی کے 40، شعراء قرى 22، شعراء یہود 8، شعراء صحابہ مراثی یعنی جو مرثیہ کہا ہے وہ آپ کے ہیں 4، ٹھیک ہے، 40 40 22 8 4، ایسے بھی یاد کر لینا، 40 40 22 8 4، 40 اسلامی، 40 جاہلی، پھر 22 گاؤں والے، 8 یہود، 4 آپ کے، ٹھیک ہے۔ ان کی جو کتابیں ہیں شاید ان کے علاوہ کوئی اور کتاب نہیں ہے، ہوگی بھی تو دیکھیں گے۔ یہاں پر طبقات النحویین واللغویین لکھ دی تھی اوپر جو کتاب تھی ایک وہ، پھر اس کے بعد دوسری بیوتات العرب، تیسری ہے طبقات فحول الشعراء الجاہلین والاسلامین، سب سے اہم کتاب ہے طبقات فحول الشعراء، کتاب غریب القرآن۔ اسی طریقے سے غریب القرآن ابن قتیبہ کی ہے، تو اس بارے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اگر دونوں ہی آپشن میں ہوں تو آپ جائیں گے ابن قتیبہ کے ساتھ، کیونکہ ابن قتیبہ کی مشہور ہے غریب القرآن، ان کی اتنی مشہور نہیں ہے، ٹھیک ہے، ابن قتیبہ کی مشہور ہے، ان کی مشہور نہیں ہے۔ اور اگر غریب القرآن ہو اور آپشن میں ابن قتیبہ نہ ہو، صرف محمد بن سلام ہو، تو کس کے پاس جائیں گے؟ محمد بن سلام کے پاس۔ تو یہ نہیں کہہ سکتے آپ کی نہیں ہے، ان کی ہے۔ پھر اسی طریقے سے ان کی کتاب ہے الفاصل فی ملح الاخباری والاشعاری، ٹھیک ہے۔ کتاب الفاضل کس کی ہے؟ کتاب الفاضل کس کی ہے؟ ایک کتاب اور ہے الفاضل فی المقتضب، یہ دونوں کتابیں کس کی ہیں مجھے ضرور بتانا، ٹھیک ہے۔ یہاں تو فاصل ہے، پھر اس کے علاوہ جو فاضل ہے اور ایک الفاضل فی المقتضب ہے، یہ دونوں کتابیں کس کی ہیں وہ آپ ضرور بتائیے گا، ٹھیک ہے۔
اب यहाँ पर पढ़ रहे हैं हम। यहाँ पे कुछ नया नहीं है, ठीक है। इस स्लाइड में भी कुछ नया नहीं है, यहाँ पे भी कुछ नया नहीं है। बाकी यहाँ पर एक वाक़या ज़िक्र किया हुआ है जो मैंने कहा था हम देखेंगे। 222 में ये कहाँ आए? बगदाद। कब आए? 222 में ये बगदाद आए और वहाँ पर आकर बीमार हो गए। चुनांचे बड़े बड़े लोगों ने इनको अपने डॉक्टर पेश किए। तो जो डॉक्टर इनके पास पेश किए गए थे कि आपकी देखभाल करेंगे, उनमें एक थे इब्न मासवे। कौन थे? इब्न मासवे। फलम्मा जस्सा नब्ज़हू, जब उन्होंने इनका हाथ पकड़ा, नब्ज़ इनकी देखी, हम खुद बोलते हैं अपनी ज़ुबान में, इनकी नब्ज़ को चेक किया। काला मा अरा बिका मिनल इल्म मिस्ला मा अरा बिका मिनल जज़, मैं देख रहा हूँ कि आपको इतनी बीमारी नहीं है जितना आप घबराए हुए हैं। क्या कहा? मुझे लग रहा है कि आपको इतनी बीमारी नहीं है जितने आपके घबराहट है। फ़क़ाला, तो इब्न सल्लाम ने कहा वल्लाही माज़ा का लिहर्सन अला दुनिया मा इस्नतैन व समानीन सना, ठीक है। कहा कि ये इस वजह से नहीं है कि मतलब हिर्स हो ज़िंदगी पर, क्योंकि मैं 82 का हो चुका हूँ। वलाकिन्नल इंसान, लेकिन इंसान क्या है? वो गफलत में है, ठीक है। यहाँ तक कि उसको जो है गफलत में, किसकी? गुमराहियों में पड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ तक कि उसको कोई बीमारी उसको जगा दे, बता दे कि तुम गुमराहियों में, सही रास्ते पे आ जाओ। अगर मैं वलो वक़फ़ तो वक़फ़तन, अगर कुछ देर मैं अरफात में खड़ा हो जाऊँ या एक बार ज़ियारत हो जाए कब्र रसूल की, ठीक है, और वो चीज़ें मैं कर लूँ जो मेरे जहन में है कि मुझे करना चाहिए, लसहला अलैया मशतद्दा मिन हाज़ा, तो जो परेशानी मुझे हो रही है तो बहुत सब कुछ आसान हो जाएगा। बस मतलब गुनाहों या ज़िंदगी मेरी गलत गुजरी है वो वाला टेंशन है। फ़क़ाल इब्न मासवे, तो इब्न मासवे ने कहा ला तज्ज़ा, घबराओ नहीं। फ़क़द रअयतु फ़ी उरूक़िका मिनल हरारतिल गज़ीज़िय्या क़ुव्वतन मा इन सल्लमकल्लाहु मिनल अवारिज़ बलग़का अशर सिनीन उख़रा, कि मैंने आपकी रगों में देखा है जो हरारत है कि उसमें क़ुव्वत है, ताकत है, अभी कमज़ोर नहीं पड़ा है सब कुछ। अगर अल्लाह ताला ने आपको हिफाजत महफूज रखा तो इंशाअल्लाह 10 साल और आप जी सकते हैं। और ये बात हुई। चुनांचे 222 से इनकी ज़िंदगी कब तक पहुँच गई? 232 तक, ठीक है। फिर यहाँ पर हमने पढ़ा कि 132 में इनकी पैदाइश हुई, जो सो बनता है 756। कितना बनता है? 756। और ठीक है 139, ठीक है 139 में पैदाइश हुई। कब? 139 में पैदाइश हुई, जो कि बनता है 756 बसरा के अंदर। और 232 में इनकी वफ़ात हुई है, जो बनता है 845, जो कि बगदाद में। तो बसरा में वफ़ात हुई है, बसरा में पैदाइश हुई है और बगदाद में वफ़ात हुई है। ऐसा कोई बंदा ज़रूर बताना, एक बंदा बता देना जिसकी बसरा में पैदाइश हुई हो और बगदाद में उसकी वफ़ात हुई हो, ठीक है। इब्यज़्ज़त लहयतुहु व रअसुहु व लहु 70 व 20 सना, कुल 27 साल की उम्र में इनकी दाढ़ी सफ़ेद हो गई थी, सर के बाल भी सफ़ेद हो गए थे। इन्होंने हम्माद बिन सलमा से नौ पढ़ा है। इसी तरीके से इनसे अब्दुल्ला बिन इमाम अहमद के बेटे अब्दुल्ला हैं, उन्होंने रिवायत किया है। क्या किया है? उन्होंने रिवायत किया है। इनकी एक किताब है महासिन शुआरा, किताब अल-फाज़िल फ़िल अख़बार का तो ज़िक्र हो गया। महासिन शुआरा इनकी किताब है। इसी तरीके से नसब कुरैश इनकी किताब है। इसी तरीके से जलाइब इनकी किताब है और इजराउल खैल इनकी किताब है, ठीक है। तो ये किताबें भी हैं, इसको आप बढ़ा सकते हैं, इसको क्या कर सकते हैं? आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। बाकी काना अख़ी, इनके एक भाई थे अब्दुर्रहमान अल-जुमही करके, मिन अहम में रुवाद असरिही फ़िल असरिल हदीस, ठीक है, हदीस के रुवाद में से हैं, ठीक है, जो हदीस की रिवायत करने वाले थे, हदीस को लिखने वाले थे। वले इब्न सल्लाम मुअल्लफ़ातुन ज़करा मिनहल उलमा, इब्न सल्लाम की कुछ मुअल्लफ़ात हैं जिनको उलमा ने ज़िक्र किया है, जैसे तबक़ात शुअरा अल जाहिलिय्यीन है, तबक़ात शुअरा अल इस्लामिय्यीन है, किताब गरीबुल कुरान है, किताबुल हिलाब है, किताबुल अजरुल खैल है, या इजराउल खैल था तो अजरुल खैल याद करेंगे, ठीक है। तबक़ात फ़ुहूल शुअरा मबनीयुन अला मुक़द्दमतिन नक़दिया, तो इस किताब का जो मुक़द्दमा है वो नक़दी मुक़द्दमा है, यानी नक़द पे बहस करता है। ततहद्दस अन नज़रियतुल इख्तियार, जो बहस करता है नज़रियतुल इख्तियार से, व मज़ाहिब शुअरा, और शुअरा के तरीके क्या होते हैं, उनके मेथड्स क्या होते हैं, फ़ित तबई व सनअती, ठीक है, यानी शेर को उनकी फ़ितरतन वो किस तरीके से कहते हैं, या फिर कुछ लोग तकल्लुफ़न बनावट किस अंदाज़ की करते हैं, ठीक है। व मसालतुल इंतहाल, जो कि इस किताब में सबसे पहले अगर किसी ने उठाया है क़ज़ियतुल इंतहाल, तो वो आपके इन्होंने ही उठाया, फिर उसके बाद इसको लिया है आपका कई मुद्दतों बाद ताहा हुसैन ने, ठीक है। तो ये दोनों ही सवाल तकरीबन PYQs के हो चुके हैं, और ये सवाल भी आपका हो चुका है कि इन्होंने जो मुदन थे उनको किस हिसाब से, पहले मदीना फिर मक्का फिर ताइफ फिर बहरैन, ठीक है, पहले मदीना फिर मक्का फिर ताइफ फिर बहरैन। और इसी तरीके से जाला शुअराए इस्लाम फ़ी अशर तबक़ात, तो शुअराए इस्लाम नहीं, ठीक है, शुअराए इस्लाम को 10 तबक़ात में बांटा है। वक़द वज़ा फ़ी कुल्ल तबक़त मिन तबक़ातिल जाहिलीन वल इस्लामियीन, और हर तबक़े में इन्होंने 4 बंदों को डाला है,
ٹھیک ہے، ابھی میں بتاؤں گا۔ ایک طبقہ کیا ہے کہ انہوں نے کیا کہ جاہلی اسلامی، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد گاؤں والے، یہ دیکھا آپ نے، پھر یہود والے، پھر اس کے بعد آپ کے لاسٹ والا کون تھا، اصحاب المراسی۔ پھر اس کے بعد کیا کیا ہے کہ طبقہ جاہلین ہے تو اس کو 10 میں بانٹ دیا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ الگ طبقہ ہے، طبقۃ الاسلام، طبقۃ الجاہلین، طبقۃ الیہود، طبقۃ الگاؤں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد تو ان کے ہر طبقے کو انہوں نے 10 میں بانٹا ہے، ابھی آئے گا تھوڑا سا ایکسپلینیشن۔ پھر اس کے بعد اسلامی ہے، ان کو بھی 10 طبقوں میں بانٹ دیا ہے، تبھی تو ہر طبقے میں 4 ڈالے تبھی تو 40 بنے، اسلامی کے 40، جاہلی کے 40، ان کے 22 ہوئیں گے تو کم کم کر دیے ہوں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کے اتنے بندے ملے نہیں ہوں گے۔ یعد ھذا الکتاب من اقدم ما وصلنا من کتب مصنفات طبقات الشعراء، ٹھیک ہے، جو شعراء کی طبقات کے متعلق جو کتابیں لکھی گئی ہیں ان میں پہلی کتاب ہے جو ہم تک پہنچی ہے، اور اس کتاب میں مؤلف نے کئی مسائل کو سے مناقشہ کیا ہے، بحث کی، ان میں سب سے اہم کیا ہے، قضیۃ الانتحال، قضیۃ و انتحال الشعر و تصنیف الشعراء۔ قضیۃ و انتحال الشعر مطلب کیا ہے کہ شعر کی نسبت، انہوں نے کہا ہے کہ سارے شعر اگر امرؤ القیس کی طرف نسبت کر دی گئی ہے تو ضروری نہیں کہ وہ اسی کے ہیں، کسی اور کے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی طرف نسبت کر دی گئی، یعنی اس کی روایت میں، اس کی ثبوت میں، اس کی صحت میں، اس کی اوتھینٹسٹی میں کچھ گڑبڑی بتائی ہے، ٹھیک ہے۔ فحول کا بارے میں کہہ رہے ہیں کہ فحول یہ کتاب میں شامل نہیں تھا، اصل کتاب کا نام تھا طبقات الشعراء، لیکن فحول کو بعد میں داخل کیا گیا ہے۔ طبقات الشعراء کس کی کتاب ہے بتانا، طبقات فحول الشعراء کس کی کتاب ہے وہ بتانا، فحول الشعراء کس کی کتاب ہے وہ بتانا، اور بھی کچھ آپ کے ذہن میں ہو تو وہ بھی بتانا، اور کچھ بھی آپ کے ذہن میں ہو وہ بھی بتانا۔ باقی ابن سلام نے اپنی کتاب میں جو کہا، شروع میں کہا وَلِلشِّعْرِ صَنَاعَةٌ وَثَقَافَةٌ يَعْرِفُهَا أَهْلُ الْعِلْمِ كَسَائِرِ أَصْنَافِ الْعِلْمِ وَالصَّنَاعَاتِ مِنْهَا مَا تُثَقِّفُهُ الْعَيْنُ وَمِنْهَا مَا تُثَقِّفُهُ الْأُذُنُ وَمِنْهَا مَا تُثَقِّفُهُ الْيَدُ وَمِنْهَا مَا يُثَقِّفُهُ اللِّسَانُ۔ تو شعر جو ہے اس کے لیے ایک کاریگری ہوتی ہے اور ایک ثقافت ہوتی ہے جس کو اہل علم جانتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے دوسرے علموں کی ہوتی ہے، جیسے دوسری کاریگریوں کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو اسکل سیکھنا ہے یا پھر اسی طریقے سے نالج لینا ہوتا ہے۔ تو کچھ جو نالج لینا ہوتی ہے ہمیں کچھ آنکھ کے ذریعے لیتے ہیں، ہم کچھ کان کے ذریعے لیتے ہیں، کچھ ہم لیتے ہیں ہاتھ کے ذریعہ، کچھ زبان کے ذریعہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ کہنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اتنی امپورٹنٹ تو ہم نہیں کہہ سکتے۔ باقی قضیۃ الشعر الانتحال کا واقعہ انہوں نے اٹھایا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی یہاں پر مصطفیٰ صادق الرافعی نے ان کی کتاب کے بارے میں کہا ہے، اس کو آپ ضرور پڑھ لینا، ٹھیک ہے، اس کو ضرور پڑھ لینا۔ پھر یہاں پر جو طبقات کی بات میں نے کی تھی، جیسے پہلا طبقہ ہے طبقات الشعراء الجاہلیہ، اس کو 10 طبقات میں بانٹا ہے، ہر طبقہ 4 شاعر پر، یعنی 40 ہو گئے۔ پھر کل طبقۃ تحوی 4 شعراء، تو چنانچہ جو پہلا طبقہ اس میں بنایا ہے وہ کس کا بنایا ہے، امرؤ القیس کا، نابغہ ذبیانی کا، زہیر ابن ابی سلمہ کا، اور عاشا کا۔ یہ بھی ایک سوال بن سکتا ہے کہ جاہلیت کے پہلے طبقے میں انہوں نے کس کس کو رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد طبقات الشعراء الاسلام ہے، اس کو بھی 10 میں بانٹ دیا ہے، جو ہر 4 پہ مشتمل ہے، ہر طبقہ 4 پر مشتمل ہے، جس کے مقدمے میں کون ہے، جریر، فرزدق، اختل، عبید بن حسین۔ یہ بھی ایک سوال بن سکتا ہے، کلیئر ہے نا کہ پہلے طبقے میں انہوں نے کس کس کو رکھا ہے۔ پھر اس کے بعد اصحاب مراسی میں تضم 4 شعراء، اصحاب مراسی 4 ہی ہیں کل، ٹھیک ہے، جو ایک ہی طبقہ بنے گا۔ 4 شعراء جو ہیں متمم بن نویرہ، خنسا، ٹھیک ہے، شاعر الوحیدہ مذکورہ فی طبقات۔ تو طبقات میں یہ پہلی انوکھی شاعرہ ہیں، پوری کتاب طبقات الشعراء میں صرف ایک عورت کا ذکر ہے شاعر، اور وہ خنسا ہیں۔ یہ بھی ایک سوال بنتا ہے، ٹھیک ہے، فی طبقات فحول الشعراء۔ پھر اس کے بعد اصحاب المراسی کس کا تذکرہ، متمم بن نویرہ، خنسا، عاشا باہلہ، کعب بن سعد الغنوی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد طبقات الشعراء میں جو کہ کتنے پر مشتمل ہے، 22 پر مشتمل ہے، اشہرہم حسان بن ثابت، قیس بن خطیم من المدینہ، تو مدینہ پہلا والا، عبداللہ بن زباری، وزرار بن خطاب من مکہ، امیہ بن ابی سلط، محجن الثقفی من الطائف، اور پھر اس کے بعد بحرین۔ تو کیا ترتیب ہے ان کی، مدینہ پہلے مدینہ والوں کو ذکر کریں گے، پھر مکہ والوں کو ذکر کریں گے، پھر طائف والوں کو ذکر کریں گے، پھر بحرین والوں کو ذکر کریں گے۔ یہ سوال آ چکا ہے۔ طبقۃ الشعراء الیہود، تو جو شعراء یہود کا طبقہ ہے وہ کتنے ہیں، 8 ہیں، اصحاب مراسی 4، 22، 40 جاہلی شاعر اسلامی، اور یہ 8 ہیں، ان میں سے سموال بن عادیہ ہیں، کعب بن اشرف ہیں، سعید بن علاریز ہیں، ان 3 کا نام آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابن سلام کے یہاں ایک شاعر کو اوپر کر دینا، ایک شاعر کو نیچے کر دینا، وہ کن چیزوں میں ہیں، ٹھیک ہے۔ اعتمد الجاہلی، تو یہاں پر کہتے ہیں الکم،
कमियत क्वांटिटी किसकी ज़्यादा है, एक बात यह है। दूसरी कितनी अगराज में उसने लिखा है, यानी मदह में लिखा, उसने रसा में लिखा, उसने फ़ख्र में लिखा, उसने हिजा में लिखा। इसी तरीके से उसके शेर की उम्दगी, ठीक है, उसके शेर की उम्दगी। तो ये मोहम्मद बिन सल्लाम जमही के ताल्लुक़ से हमने पढ़ा, बसरा में पैदा हुए। इनका नाम क्या है, अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन सल्लाम बिन अब्दुल्ला बिन सालिम अल-जुमही अल-बसरी, वो याद कर सकते हैं, ठीक है। बसरा में पैदा हुए, 222 में ये बगदाद गए। बगदाद में जब गए वहाँ जाकर बीमार हो गए, फिर जो वाक़या है, फिर 232 में इनकी वफ़ात हुई है। कहाँ पर, बसरा में पैदा हुए, बगदाद में इनकी वफ़ात हुई। ये पहले हैं जिन्होंने नक़द में लिखा है, नक़दी मसाइल से बहस की है। इनकी किताब तबक़ात फ़ुहूलुश्शुअरा, चाहें उसको तबक़ात फ़ुहूलुश्शुअरा अल-जाहिलिय्यीन कह लें, तबक़ात फ़ुहूलुश्शुअरा अल-इस्लामिय्यीन कह लें, जो भी कह लें, तबक़ात फ़ुहूलुश्शुअरा इनकी किताब है। इसी तरीके से किताब इनकी है तबक़ातुन-नहविय्यीन वल-लुग़विय्यीन। इसी तरीके से ये लुग़वियों में से भी हैं, शुआरा में से भी हैं, रावी भी हैं, मुख़बिर भी हैं, नाक़िद भी हैं। ये सारी ख़ुसूसियात हैं इनकी। बाकी बुयूतातुल अरब इनकी किताब है, अल-फ़ासिल फ़ी मिल्ह अल-अख़बार इनकी किताब है, ठीक है। और जो बहुत सारी किताबें, अजरुल खैल है, अल-खलाइब है, इस तरह की जो किताबें ज़िक्र की गई हैं, इनको आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा। बाकी इन्होंने अपनी किताब तबक़ात फ़ुहूलुश्शुअरा में क़ज़ियतुल इंतिहाल का मसला उठाया है। तबक़ात फ़ुहूलुश्शुअरा को इन्होंने हर तबक़े को 10 तबक़ात में बांटा है। जैसे तबक़ा इस्लामी, तबक़ा जाहिली है, वहाँ से 40 शुआरा उठाए हैं। तबक़ात इस्लामी है, वहाँ से 40 शुआरा उठाए हैं। फिर उसके बाद आपका तबक़तुल यहूद है, वहाँ से 8 शुआरा उठाए हैं। तबक़तुल गाँव वाले हैं, गाँव वाले हैं, ठीक है। गाँव वालों में जैसे जो क़ुरा वाले, वहाँ मदीना मक्का, मदीना मक्का, मदीना मक्का, फिर उसके बाद ताइफ़ और बहरैन, ये तरतीब उठाई है। और गाँव वालों में से 22 शायर और असहाब मरामी से सिर्फ 4 का तज़किरा किया है। एक और ख़ास बात हमें मिली कि इन्होंने अपनी पूरी किताब में सिर्फ एक औरत का तज़किरा किया है, वो औरत होती हैं आपकी खंसा। इसके बाद हम बात कर रहे होंगे इब्ने क़ुतैबा के मुतालिक। किसके मुतालिक, इब्ने क़ुतैबा के मुतालिक। जो मैंने इंटरेस्टिंग बात आपको बताई थी, इब्ने सल्लाम का नाम क्या था, मोहम्मद अबू अब्दुल्ला मोहम्मद, ठीक है। तो इनकी कुनियत इनका नाम है, उनकी कुनियत उनका नाम है। ये अबू मोहम्मद क्या है, उनका नाम था मोहम्मद, इनकी कुनियत है, उनका नाम था, इनका नाम है अब्दुल्ला, उनकी कुनियत है। क्लियर है, अब तो इसमें डाउट नहीं होगा। इनका नाम क्या, इब्ने क़ुतैबा का नाम, इब्ने सल्लाम का नाम मोहम्मद, इब्ने क़ुतैबा का नाम अब्दुल्ला, ठीक है। वो आगे होगा तो वो अलग बात है। इब्ने क़ुतैबा, हालांकि क़ुतैबा ये इनके ना तो अब्बा का नाम है और ना दादा, बल्कि परदादा का नाम है, ठीक है। क़ुतैबा इनके परदादा का नाम है। तो इनका पूरा नाम क्या है, अबू मोहम्मद अब्दुल्ला बिन अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद इनके अब्बू का नाम, मुस्लिम इनके दादा का नाम, क़ुतैबा इनके परदादा का नाम। अद-दैनूरी, दैनूरी ये जगह की तरफ निस्बत है, क़ज़ा अद-दैनूर, जहाँ पर ये काजी बनाए गए थे। तो क़ज़ा वहाँ रहे थे, क़ज़ा की थी, क़ज़ा यानी जज रहे थे, ठीक है, मुफ्ती रहे थे, काजी रहे थे, इस वजह से। 213 में इनकी पैदाइश है और 276 में इनकी वफ़ात है। 276 में और किसी की वफ़ात है तो मुझे ज़रूर बताना। 276 में और किसी की वफ़ात है तो मुझे ज़रूर बताना। और इसी तरीके से 1976 कोई डेट किसी की आपके जहन में आए तो वो भी बता देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। अगर थोड़ा सा लिख देंगे आपके जहन में पक्का हो जाएगा। जो लिख देंगे मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह वो तो आप कभी गलत करके नहीं आएंगे। उसी तरीके से अगर ईस्वी को देखें तो 828 से 889 बयान की है। ये आपकी मर्ज़ी है, मैं बिल्कुल फोर्स नहीं करूँगा, याद करें ना करें, ठीक है। आपका जहन कबूल करता हो तो करें, वरना कोई बात नहीं है। बाकी यहाँ पर ये देखें, ये खुसूसियत है इनकी, आलिम भी हैं, फ़क़ीह भी हैं, अदीब भी हैं। आलिम, फ़क़ीह, अदीब, नाक़िद, लुग़वी और मारिफत के मौसूई, मतलब जो इंसाइक्लोपीडिया हैं, बहुत सारी नॉलेज अलग अलग अंदाज़ की। मौसूआ कहते हैं कि बहुत सारा ज्ञान हो, ठीक है, अलग अलग चीज़ों का या किसी एक चीज़ का भी बहुत ज़्यादा हो, ठीक है। तीसरी सदी में से हैं, इसमें तो नो डाउट है। 213 से 276 तीसरी सदी बनती है, ठीक है। 200 तो ख़त्म हो गई, फिर तीसरी शुरू हुई। 201 के बाद का मतलब कि तीसरा शुरू हो गया। क्लियर है, अगर 2:01 हो रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि तीसरा मिनट शुरू हो रहा है, शुरू हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब तीसरी सदी, छोटी सी बात है लेकिन फिर भी चले देख लें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ऐसा लिखते ही आ जाए ना तो समझ में इब्न क़ुतैबा के पास ही जाएंगे। बल्कि फ़क़ीह भी आ जाए ना तो बहुत हद तक हमारे अपने सिलेबस में हमें इब्न क़ुतैबा के पास जाना चाहिए, क्योंकि इब्न हज़्म जो है वो फ़क़ीहुन ज़ाहिरियुन है, तो वहाँ ज़रूर ज़ाहिरी लिखा होगा। वुलिदा बिल कूफ़ा, इख्तिलाफ़ है लेकिन सही लोगों ने कूफ़ा को ही माना है। वुलिदा बिल कूफ़ा, कूफ़ा में इनकी पैदाइश हुई है, तो नो डाउट आप लिख लेना, कूफ़ा में पैदा हुए। पीछे वाले कितने थे, बसरा में पैदा हुए, बगदाद में वफ़ात हुई। तो हमारे जो इनको पढ़ेंगे हम नुक़ात को, इनका क्या हुआ है कि अक्सर चाहे कूफ़ा में पैदा हुए चाहे बसरा में पैदा हुए, लेकिन इनकी एक रिवायत रही है कि ये लोग बगदाद जाते थे। जैसे आज के लोग दिल्ली जाएँ या फिर इसी तरीके से हैदराबाद जाएँ या बंगलौर जाएँ, जो भी कोलकाता है मशहूर शहर हैं, इलाके हैं, वहाँ जाने का रिवाज हो, ठीक है। तो कूफ़ा में पैदाइश हुई, बगदाद चले गए। हैसो इस्तक़र्र उलमाउल बसरा वल कूफ़ा, जहाँ जाकर कहा ना बगदाद, जहाँ जाकर बसरा कूफ़ा के उलमा रहते थे। युअतक़द अन्नहु वुलिदा फ़ी बगदाद, बिल्कुल भूल जाएँ इसको,
بھول جائیں، ٹھیک ہے، یا پھر ذہن رکھ لیں کہ ہاں ایک قول یہ بھی ہے۔ اصل کیا ہے، کوفہ میں پیدا ہوئے، بغداد میں وفات ہوئی، لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بغداد میں پیدائش ہوئی ان کی اور کوفہ میں جا کر رہے۔ پھر اس کے بعد ولی قضاء الدینور، دینور کے قضاء کا منصب انہوں نے عہدہ سنبھالا ایک فترے تک، فنسب الیہا، اس کی طرف ان کی نسبت کی گئی، چنانچہ کیا کہا گیا، ابن قتیبہ الدینوری۔ دینوری جہاں بھی آ جائے، شاید کسی اور کی زندگی میں دینور کا لقب نام ہمیں نہیں ملتا ہے، نسبت ہمیں نہیں ملتی ہے، ٹھیک ہے، ایسا اگر آپ کے ذہن میں ہو تو بتانا۔ اتصل بأبی الحسن عبید اللہ ابن یحییٰ ابن خاقان، چنانچہ ابن خاقان بھی یاد کر سکتے ہیں آپ، یا پورا نام بھی یاد کر سکتے ہیں۔ ان کا رشتہ اچھا جڑا کس سے، ابو الحسن عبید اللہ بن یحییٰ بن خاقان سے، جو کہ خلیفہ متوکل کے وزیر تھے۔ منسٹر، ایک خلیفہ ایک منسٹر ہے، تو منسٹر بھی کوئی کم عہدے کے نہیں ہوتے، بہت عہدے کے ہوتے ہیں۔ ایک مودی ہے اور مودی کے نیچے جو چیلے ہیں، مختار عباس نقوی وغیرہ اور بہت سارے جو دوسرے منسٹر ہیں، ہزاروں، ٹھیک ہے، ہزاروں نہیں بلکہ ٹھیک ہے 10 15 20 25 اتنے۔ تو خلیفہ متوکل کے تعلق سے ہم نے پڑھا، ضرور بتانا مجھے کہ خلیفہ متوکل کے ساتھ کون رہا ہے۔ بہتری رہے ہیں، ابو العلا معری رہے ہیں، متنبی رہے ہیں، ابو تمام رہے ہیں، کون رہے ہیں وہ آپ کے لیے بتانا ضروری ہوگا، بالکل ضروری ہوگا۔ خلیفہ متوکل کے ساتھ کون رہا ہے، کتنی سال رہا ہے، اور کسی نے خلیفہ متوکل کو کتاب ہدیہ کی ہے تو ضرور بتانا۔ وَأَهْدَى لَهُ كِتَابَهُ ادب الکاتب، اور ابن قتیبہ نے اپنی کتاب ہدیہ کی کس کو، ان کو، ابن خاقان کو، جن کا نام ہے ابو الحسن عبید اللہ، یعنی عبید اللہ نام ہے ابو الحسن، ٹھیک ہے، ابو الحسن عبید اللہ بن یحییٰ ابن خاقان، ابن خاقان بھی صرف دیکھ سکتے ہیں۔ ان کو اپنی کتاب ہدیہ کی، کس نے کی، ابن قتیبہ نے کی، کس کو کی، ابن خاقان کو کی، کون سی کتاب کی، ادب الکاتب کی، عیون الاخبار نہیں، الشعر والشعراء نہیں، الامام والسیاسہ نہیں، اور دوسری غریب القرآن نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز کو آپ دھیان رکھنا، ٹھیک ہے، یہ میں نے کیوں کہا ایسے، تاکہ پتہ چلے کون سی کتاب ہدیہ کی ہے۔ استقر ابن قتیبہ فی بغداد، بغداد میں انہوں نے سکونت اختیار کی، رہائش پذیر ہوئے۔ وَأَقَامَ فِيهِ حلقۃ التدریس، اور وہاں پر لوگوں کو پڑھاتے تھے، ٹھیک ہے، حلقۃ التدریس مطلب کہ وہاں جا کر ایک ٹیچنگ، بالکل یہ کوئی نہیں ہے کہ فارملی اکیلے بندی ایسی ہوتے تھے، ایسی پڑھائی ہوتی تھی، تو ٹیچنگ مدرسہ کھول لیا انہوں نے اپنے دم پہ اور حلقۃ التدریس شروع کیا۔ ان کے جو شاگرد ہیں ان میں سے ان کے بیٹے قاضی ابو جعفر احمد بن قتیبہ ہیں، ان کے بیٹے قاضی ابو جعفر احمد بن قتیبہ، پھر اس کے بعد ابو محمد عبداللہ بن جعفر بن درستوئی، پھر اس کے بعد عبید اللہ بن عبد الرحمن السکری، یہ 3 لوگوں کا نام ہے، یاد رکھ لینا۔ قال عنہ ابن خلکان فی وفایات العیان، ابن خلکان نے ان کے بارے میں اپنی کتاب میں لکھا ہے وفایات العیان میں، کان فاضلۃ ثقۃ سکن بغداد وحدث بها، اور وہاں پر انہوں نے روایت کیا کس سے، اسحاق بن راہوے سے، بڑے ہیں، محدث ہیں، ابو اسحاق ابراہیم بن سفیان بن سلیمان بن ابی بکر بن عبد الرحمن بن زیاد بن ابی سے، و ابی حاتم سجستانی سے، و تصانیفہ کلھا مفیدہ۔ تو 2 بندوں کا نام ہم کہہ سکتے ہیں مشہور ہیں، اسحاق بن راہوے، ابو حاتم سجستانی، یہ ان کے اساتذہ میں سے ہیں، اور تیسرے یہ بھی ہیں زیاد بن ابی، ٹھیک ہے، کہاں سے نام شروع ہوگا، ابو اسحاق ابراہیم بن سفیان، یہ ٹھیک ہے، یہ 3 ہیں۔ تو ابن خلکان نے کہا ان کے بارے میں یہ والا، یہ عبارت بھی کہیں نہ کہیں سوال بن سکتی ہے، نو ڈاؤٹ یہ عبارت بھی آپ کی سوال بن سکتی ہے۔ ان کی مؤلفات میں سے ہم دیکھیں تو ان کی مؤلفات میں آپ کی ہے غریب القرآن ہے، رسالت، تو غریب القرآن کا پیئر آپ یہاں سے جوڑ دیں غریب الحدیث، ٹھیک ہے، غریب القرآن کا پیئر کیا ہے، غریب الحدیث ہو گیا، غریب القرآن ہے ان کی، غریب الحدیث ہے، باقی آپ کے بھائی محمد بن سلام جو گزرے ہیں ان کی بھی غریب القرآن ہے۔ پھر اس کے بعد رسالت الخط والقلم ہے، پھر اس کے بعد تعویل و مختلف الحدیث ہے، کون ہے، تعویل و مختلف الحدیث، اور اس کا پیئر کیا ہے، تعویل و مشکل القرآن، کیا ہے، تعویل و مختلف الحدیث، تعویل و مشکل القرآن۔ مشکلات القرآن کس کی کتاب ہے، مشکل القرآن کس کی کتاب ہے، اعراب القرآن، اس طریقے سے کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ مشہور تو نہیں ہے لیکن ان 3 کا پیئر بنا کے یاد کر سکتے ہیں، معارف تو مشہور ہے، ٹھیک ہے، تو 2 پیئر ہمارے بن گئے، غریب القرآن غریب الحدیث، تعویل و مختلف الحدیث تعویل و مشکل القرآن، ان 3 کا ایک پیئر بنا کے یاد کر لیں۔ الانواع فی مواسم العرب، بلکہ 2 کا بنا لیں کیونکہ معارف تو مشہور ہے ہی، ٹھیک ہے، الانواع فی مواسم العرب اور الجراثیم، معارف تو مشہور ہے ہی، معارف تو مشہور ہے ہی۔ پھر اس کے بعد غریب القرآن تو ہے ہی مشہور۔ الشعر والشعراء عیون الاخبار ہو گیا، یہ دونوں مشہور ہیں، یہاں ایک پیئر ہو گیا۔ پھر اس کے بعد ادب الکاتب آلریڈی مشہور ہے، ان تینوں مشہوروں کو لکھ لیں، تو ٹوٹل مشہور کتنی ہوئی، الشعر والشعراء عیون الاخبار ادب الکاتب المعارف غریب القرآن، یہ 5 کتابیں مشہور ہیں، ان کو الگ ایک پیئر میں لکھ لیں۔ پھر اس کے بعد جو پیئر میں بنوا رہا ہوں، غریب الحدیث غریب القرآن، تعویل مختلف الحدیث تعویل المشکل القرآن، الانواع والجراثیم، ٹھیک ہے، معارف تو مشہور والی میں سے، پھر اس کے بعد الشعر والشعراء مشہور والی، عیون الاخبار مشہور والی، پھر یہاں پر الاشربہ و ذکر اختلاف الناس، اور یہ تینوں کو ایک میں لکھ لیں،
الاشربہ و ذکر اختلاف الناس، اختلاف کا لفظ ہے، پھر الاختلاف فی اللفظ والرد علی الجہمیہ یہ الگ، المعانی والکبیر فی غایۃ المعانی، ان تین کو ایک پیئر بنا لیں، ٹھیک ہے، ان تین کو ایک پیئر میں رکھ لیں اور اس کے بعد ان کو یاد کر لیں، پھر اس کے بعد یہاں سے شروع ہوتا ہے 213 میں ان کی پیدائش ہوئی ہے، 276 ان کی وفات ہے، نام کیا ہے؟ ابو محمد عبداللہ بن عبد المجید بن مسلم بن قتیبہ الدینوری، عنون الاخبار، ادب الکاتب، کتاب المعارف، الشعراء، اور اسی طریقے سے غریب القرآن، یہ آپ کی اہم کتابیں ہیں۔ کوفہ بغداد دونوں میں پیدائش کا لکھا ہے، لیکن میں نے جو پڑھا ہے وہ کوفہ راجح لکھا ہوا ہے، اس لیے آپ اس کی طرف جا سکتے ہیں۔ قیل فیہ انہ فی اہل سنت بمنزلۃ الجاحظ عند المعتزلہ، کہ اہل سنت میں ان کا ایسے مقام ہے جیسے معتزلہ کے یہاں جاحظ کا مقام ہے۔ ایک بات، کانا ابن قتیبہ یعتبر امام المدرسۃ البغدادیہ، تو ابن قتیبہ جو مدرسۃ بغدادیہ تھا اس کے امام سمجھے جاتے تھے، جس میں دو مدرسے آتے تھے، مدرسۃ البصرہ بھی آتا تھا، مدرسۃ الکوفہ بھی آتا تھا، ٹھیک ہے۔ قسم الشعر الی اربعۃ ضروب، انہوں نے شعر کو 4 قسموں میں بانٹ دیا ہے۔ نمبر 1 ما حسن لفظہ و معناہ، ایک کیا ہوا؟ جس کے لفظ بھی اچھے ہوں، معنی بھی اچھے ہوں، ما ساء لفظہ و معنی، جس کے معنی بھی لفظ بھی برے ہوں، معنی بھی برے ہوں، کلیئر ہے۔ پھر اس کے بعد الٹا ہوگا، جس کا لفظ اچھا ہو معنی برا ہو، جس کا معنی برا ہو جس کا لفظ اچھا ہو، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی کتاب ہے شعر و شعراء، اس میں کیا ہے؟ واشبہ بمعجم للشعراء، تو یہ معجم الشعراء کے یعنی شعراء کی ایک موجم ہو، یعنی ان کو حروف موجم کے حساب سے شعراء کی زندگی کو بیان کیا گیا ہو، ٹھیک ہے۔ باقی معجم الشعراء کس کی کتاب ہے وہ ضرور بتانا۔ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ موجم الشعراء کے مشابہ ہے، بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شعراء کا موجم مطلب کیا ہے؟ کہ ان کی زندگیوں کو حروف الف کے حساب سے ترتیب دیا گیا ہو، ٹھیک ہے۔ اللہ ان ابن قتیبہ، لیکن یہ یاد رکھیں کہ ابن قتیبہ نے یہ نہیں کہ سب کو بھر دیا ہو اس میں، قد اقتصر فیہ علی عرض المشاہیر من الشعراء، صرف مشہور شعراء کو ذکر کرنے کی کوشش کی ہے۔ الذین یحتج باقوالہم وقصائدہم فی اللغۃ والنحو، جن کے قصائد اور ان کے اقوال کو لغت اور نحو میں ان سے دلیل پکڑی جاتی ہے اور ان کو حجت مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ چنانچہ ہر شاعر کے لیے جو بھی شاعر ان کی کتاب میں ہیں ان کے ترجمہ بیان کیا، ان کی زندگی کو بیان کیا، اس کے اشعار کو بیان کیا، ان کے قصائد کو بیان کیا، اور وقد حرص علی ترتیب الشعراء فی ترتیبا زمنیا بدع من الرسل الجاہلی، چنانچہ انہوں نے شعراء کو کون سی زمنی ترتیب کے حساب سے رکھنے کی کوشش کی۔ زمنی ترتیب کیا ہے؟ کہ عصر جاہلی سے نیچے تک آئے، جہاں تک بھی انہوں نے ترتیب کیا ہے۔ یہ کتاب اس کے بارے میں ہوگی، مشہور کتاب کے بارے میں۔ پھر کتاب المعارف کے بارے میں، کتاب معارف میں کیا ہے؟ شامل لجمیع الوان المعرفہ، اس میں ہر طرح کی نالج موجود ہے، انبیاء کے قصے، ان کی اولادیں، پیدائش کیسے ہوئی، دنیا کیسے بنی، اسی طریقے سے اس میں عرب کے انصاب کا تذکرہ ہے، اور اسی طریقے سے عمائر الارض، جو زمین کی عمریں ہیں یا قوم کی عمریں ہیں، ان کو ذکر کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو آپ کا ہو گیا معارف کے بارے میں، الشعر و شعراء کے بارے میں۔ عیون الاخبار کے بارے میں نے سرچ کرنے کی کوشش کی لیکن نہیں ملا، ٹھیک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ادب الکاتب کے بارے میں، وہو کتاب ادبی مخصص لفئۃ الادباء من القراء، چنانچہ یہ کتاب ادبی کتاب ہے جو کہ خاص ہے ادبا قراء کے لیے، جو ادبا پڑھنے والے ہیں۔ اذ یحرص فیہ علی تعلیم شروط الکتابہ، کیونکہ اس کتاب میں کیا موجود ہے کہ کتابت کے شروط کیا ہیں، اس کے قواعد کیا ہیں، ٹھیک ہے۔ بغیۃ الرقی بالکتابۃ الابداعیہ والنہوض بہا، جو کتابات ابداعیہ میں بڑھنا چاہتا ہے، کریٹیو رائٹنگ میں جو آگے بڑھنا چاہتا ہے، اس کے لیے کون سے قواعد ہیں۔ تو یہ کتاب تو پڑھنا چاہیے، مجھے ہی پڑھنا چاہیے، آپ کو پڑھنا چاہیے۔ ان کے اساتذہ میں سے 2 نام ہم نے دیکھے تھے ابھی، کس کا سنا تھا؟ ایک تھا ابو حاتم السجستانی کا، اسحاق بن راہوے کا، یہاں دیکھتے ہیں۔ ایک ہے ابو حاتم السجستانی، ابو الفضل الریاشی اصمعی کا نام ہے، عبد الرحمن ابن اخی الاصمعی ہیں، عبد الرحمن ابن اخی الاصمعی، حرملہ بن یحییٰ، اسحاق بن راہوے یہ مسعور، ابو الخطاب زیاد بن یحییٰ الحسانی۔ باقی یہ تو ہے کہ ادب الکاتب۔ ابھی ادب الکاتب کے بارے میں آگے آئے گا، فاخوری نے اس کو ذکر کیا ہے۔ ادب الکاتب میں فاخوری نے اس کے بارے میں یہاں پر ذکر کیا ہے، دیکھیں کہ انہوں نے یہ کتاب کس کے لیے لکھی ہے؟ ابن قتیبہ نے ابن خاقان کے لیے لکھی ہے، جو کہ معتمد علی اللہ بن متوکل کا وزیر تھا، پیچھے لکھا تھا متوکل کا، تو دونوں کا وزیر ہوگا، اس میں کیا پرابلم ہے، ٹھیک ہے۔ جب بعد میں بیٹا بنا تو بیٹے کا ہی وزیر تھا، پہلے ابا کا وزیر، پھر بعد میں بیٹے کا وزیر، ابو کا وزیر، ٹھیک ہے۔ تو ان کے لیے کتاب لکھی اور پھر ان کو ہدیہ بھی کی ہے۔ اس کتاب کی شرح کی ہے ابو محمد بن سید البطلیوسی نے، ٹھیک ہے، ابو محمد بن سید البطلیوسی نے اس کتاب کی شرح کی ہے، نام یاد رکھ سکتے ہیں اس کا، اور اس میں جو غلطیاں ہیں ان کو بیان کرنے کی بھی کوشش کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بصرہ آئے واتصل بالجاحظ، اور جاحظ سے ملاقات ہوئی، تو جاحظ سے ان کی ملاقات ثابت ہے۔ اور حنا فاخوری نے ان کے بارے میں لکھا ہے، کانا صادقا ما یروی، جو بھی روایت کرتے تھے سچے تھے، عالما، شاید یہ پوچھا جا چکا ہے، ایسا کچھ لگ رہا ہے مجھے PYQs میں کبھی بھی، عالما باللغت والنحو، نحو کے بارے میں، لغت کے بارے میں، غریب قرآن کے بارے میں، اس کے معنی کے بارے میں، اس کے شعر کے بارے میں، فقہ کے بارے میں بہت زیادہ تصنیف و تالیف ہے۔ ایسا کسی کے بارے میں لکھے ہوتے ابن قتیبہ کے علاوہ کوئی اور ہو سکتا
یعنی راوی بھی ہیں، لغوی بھی ہیں، نحوی بھی ہیں، غریب قرآن مطلب قرآن کے ماہر ہیں تھوڑے بہت، ٹھیک ہے، معانی میں بھی، شعر میں بھی، فقہ میں بھی تصلیف و تعلیف بہت زیادہ ہے، یہاں تک کہ کیا لکھا لابن قتیبہ آثار کثیر قیل انہا 300 کتاب، 300 کتاب ہیں، جن میں سے معانی الشعر الکبیر، معانی الشعر کس کی کتاب ہے وہ ضرور بتانا، معانی الشعر کس کی کتاب ہے مجھے ضرور بتانا، یہ تو معانی الشعر الکبیر ہے، عیون الشعر ہے، عیون الاخبار ہے، عیون الشعر بھی ان کی ہے، عیون الاخبار بھی ہے، کتاب المعارف، کتاب الکاتب، کتاب الشعر والشعراء، کتاب الخیل، کتاب خلق الانسان، کتاب الاشربہ، اور بہت ساری کتابیں جو آپ کی پیچھے گزر چکی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے اب شروع ہو رہا ہے آپ کا ویکیپیڈیا کا۔ تو اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ کوفہ میں پیدا ہوئے، ٹھیک ہے، کوفہ میں پیدا ہوئے، پھر اس کے بعد یہ دینور وہیں پہ علم حاصل کیا، بغداد میں بھی گئے، پھر اس کے بعد دینور کے قاضی بنائے گئے۔ جب ان کا مقام و مرتبہ جانا تو بلاد فارس میں سے ہے، دینور کیا ہے، بلاد فارس میں سے ہے۔ وکان بہا جماعت من العلماء والفقہاء والمحدثین، وہاں پر علماء، فقہاء، محدثین تھے جہاں سے انہوں نے علم حاصل کیا، ان سے فقہ اور حدیث کے مسائل انہوں نے ڈسکس کیے۔ پھر اس کے بعد ایک مدت کے بعد یہ بغداد آ گئے۔ بغداد میں تو یہ جو ابن خاقان کے ساتھ تھے یہ بغداد میں تھے، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک سوال ہے نا، کوفہ میں ایک سوال بن سکتا ہے۔ تو ابن خاقان کے ساتھ جو تھے وہ بغداد میں تھے، انہی کے لیے ادب الکاتب لکھی، اور بغداد میں یہ رہے، وہاں پر انہوں نے آپ کے ٹیچنگ شروع کر دی، ٹھیک ہے۔ ان کو بچپن سے ہی پڑھنے لکھنے کا شوق تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے کہا وقت كنت في عنفوان الشباب وتطلب الاداب احب ان اتعلق من كل علم بسبب وانا اضرب فيه بسهم۔ تو شروع سے ہی، بچپن سے ہی مجھے شوق تھا کہ ہر علم کو میں سیکھوں، ہر طرح کی نالج مجھے سیکھوں۔ اور مؤلف کہتے ہیں وَسَاعَدَهُ عَلَى ذَلِكَ أَنَّ بغداد، اور چنانچہ ان کو ایسا ہوا، ہر علم میں انہیں علم حاصل ہوا، ہر طرح کے ہر نوع میں ان کو علم حاصل ہوا، فقہ میں ہوا، تفسیر میں ہوا، قرآن میں ہوا، حدیث میں ہوا، لغت میں ہوا، ٹھیک ہے، ادب میں ہوا، فقہ میں، ہر چیز میں ان کو ہوا، کیونکہ بغداد اس وقت جو ہے علماء سے بھرا رہتا تھا، وہ مرکز تھا۔ چنانچہ ان کو خطیب الفقہاء کہا جاتا ہے یا فقیہ الخطبہ، ٹھیک ہے، قیل فی خطیب الفقہاء یا فقیہ الخطبہ، کافی اہم بھینکر ہے کہ فقہاء میں خطیب ہیں یا خطبہ میں فقیہ ہیں، بہت زبردست جملہ ہے یہ۔ بل عدہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ، یہاں تک کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے ان کو خطیب اہل سنہ کہا ہے، کیا کہا ہے، خطیب اہل سنہ کہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد دینور کے قضاء پر متمکن ہوئے، اور ابن الندیم نے ان کے بارے میں ایک جملہ کہا، یہاں پر دیکھیں ابن الندیم نے ان کے بارے میں ایک جملہ کہا ہے وَكُتُبُهُ فِي الْجَبَلِ مَرْغُوبٌ فِيهَا، اگر ان کی کتابیں پہاڑ پر بھی رکھے ہوں نا تو ان کو پڑھنے کا دل کرے گا، بہترین ہے نا۔ کس نے کہا، ابن الندیم نے۔ اور ان کے بارے میں ان کی تعریف قال الازہری وما رأيت احدا يدفعه عن الصدق فيما يروي، کہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا یدفعه عن الصدق فيما يروي، کہ جس میں یہ بیان کرتے تھے، سچائی بیان کرتے تھے، ان کے علاوہ ایسا کوئی نہیں تھا جو اتنی سچائی اپنی روایت میں رکھتا ہو۔ خطیب بغدادی نے ان کو ثقۃ دین فاضل کہا ہے، انباری نے ان کو اچھا کہا ہے، ٹھیک ہے۔ ذہبی نے کیا کہا، العلامہ الکبیر ذو الفنون صنف وجمع ويعد صيته وكان اللسان العربي والاخبار وايام الناس والرجل ليس بصاحب حديث وانما هو من كبار العلماء المشهورين، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے ذہبی نے کہا ہے من اویت العلم لکنہ قلیل العمل فی الحدیث، ٹھیک ہے، یہ علم کا برتن تھے لیکن حدیث پر کم عمل کرتے تھے۔ اسی طریقے سے ابن کثیر نے کہا، تو یہ جو ان کی تعریف ہے وہ آپ اقوال کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر وہی بات لکھی ہے کہ پتہ نہیں ہے کہ یہ کوفہ میں پیدا ہوئے، لیکن بغداد میں پیدا ہوئے، کہاں پیدا ہوئے، ولیکن الراجح انہ ولد بالکوفہ، لیکن راجح یہ ہے کہ 213 میں 828 میں یہ کوفہ میں پیدا ہوئے۔ کہاں پر پیدا ہوئے، کوفہ میں پیدا ہوئے، بچپن میں ہی یہ بغداد چلے گئے جہاں پر ان کی تربیت ہوئی، وہاں پر ہی انہوں نے علم حاصل کیا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر ہی انہوں نے علم حاصل کیا ہے۔ وکان احد ائمۃ الاسلام ومن اصحاب الامام الشافعی، چنانچہ امام شافعی کے کیا ہیں، یہ شاگرد ہیں، اصحاب مطلب امام شافعی کے شاگرد ہیں۔ وَلَهُ مُسْنَدٌ معروف، اور ان کی ایک مسند ہے، بڑا اہم ہے، یہ یاد رکھ سکتے ہیں کہ مسند کس کی ہے، شاید پورے سلیبس میں ہی ایسا کوئی نہیں ہوگا جہاں تک مجھے لگ رہا ہے۔ وَإِلَى جَانِبِ ذَلِكَ كَانَ مِنْ عَالَمِ النَّاسِ بِتَفْسِيرِ الْقِرَاءَ، اسی طریقے سے تفسیر قرات کی جو تفسیر ہے اس کا بھی علم تھا۔ اور وَحَسْبُهُ مَنزِلَةً، ان کے مقام و مرتبے کی کیا کہنا، ان البخاری و مسلم و ترمذی كانوا من تلاميذي، بخاری، مسلم اور ترمذی جو ہیں حدیث کے ان کے تلاميذ میں سے ہیں، شاگردوں میں سے ہیں، کیونکہ ان تینوں نے ان سے روایت کیا ہے، ٹھیک ہے، ان تینوں نے ان سے روایت کیا ہے۔ باقی یہاں پر ان کے کتاب کے بارے میں بات شروع ہو رہی ہے، الشعر والشعراء من اقدم الکتاب التي صنفت فی تراجم الشعراء، یہ ان پرانی کتابوں میں سے ہے جو تراجم شعراء یعنی شعراء کی زندگیوں کے متعلق لکھی گئی ہے۔ کس نے لکھی ہے، ابو عبداللہ ابن قتیبہ نے، اور وہ جاہز کے طبقے سے ہیں، یعنی جاہز سے ملاقات بھی ہے جیسا کہ ہم نے دیکھا، اور معتزلہ میں جو جاہز کو مقام ہے اہل سنت میں وہ ان کو مقام حاصل تھا، ٹھیک ہے۔ وَيُعَدُّ، یہ کتاب جو ہے اہم کتابوں میں سے ہے، يُعَدُّ مصدرا اصیلا ومرجعا ہاما فی باب
मुशाबिह, ये एक मज़दर की अहमियत रखती है, वो कबीर शिब, और ये बहुत ज़्यादा मुशाबे है इब्न सल्लाम की किताब तबक़ात फ़ुहूलुश शुअरा से, ठीक है, क्योंकि इन्होंने उनकी ज़िंदगियों को और उनके बारे में बहुत कुछ इस्तिक़सा यानी अहाता करने की कोशिश की है। इन्होंने किताब के मुक़द्दिमे में कहा वकाना अक्सर क़स्दी लिल-मशहूरीन मिन अश-शुअरा, मेरा इरादा ये था कि जो मशहूर शुअरा हैं अल्लज़ीना यअरिफ़ुहुम जुल्लु अहलुल अलद वल्लज़ीना यसहुल एहतिजाज बिअशआरिहिम, जिनको अक्सर लोग जानते हैं और उनके अशार से हुज्जत पकड़ी जाती है, फिर गरीब यानी जो मुश्किल अल्फाज होते हैं नहव में लुग़त में, वफ़ी किताबिल्लाहि अज़्ज़ा वजल, या कुरान में मुश्किल अल्फाज हैं उनकी अशार को हुज्जत बनाया जाता है, हदीस रसूल में जो मुश्किल अल्फाज हैं, मैंने उन शुअरा को रखने की कोशिश की है जिनको लोग जानते हैं, उदबा जानते हैं, या फिर इसी तरीके से उनकी बातों को हुज्जत माना जाता है, ठीक है। और इसमें तरतीब ज़मनी का इन्होंने ख्याल किया है, वो तो हमने देखा। इस किताब के गर्ज़ के बारे में लिखते हैं हादा किताब अल्लफ़तहु फ़ी शेर, ये किताब मैंने शेर में लिखी है, अख़बरतु फ़ीहा अन शुअरा, इसमें मैंने शुअरा के बारे में ख़बर दी है, उनके ज़माने के बारे में, उनके अक़दार के बारे में, उनके अहवाल के बारे में, अशार में, उनके क़बाइल के बारे में, उनके बाप के नामों के बारे में, और जो लक़ब से जानता है, जो कुनियत से जानता है, सब के बारे में मैंने ज़िक्र की है। और जो कुछ उनकी ख़बरों में, क़िसस में अच्छा था वो ज़िक्र करने की कोशिश की, जो उनके अच्छे शेर हैं उनको ज़िक्र करने की कोशिश की। तो इन्होंने कहीं ना कहीं बताया है कि इन्होंने अपनी किताब में क्या रखा है। वल किताब कसीर शुअरा, किताब में बहुत सारे शुअरा हैं, बहुत नुसूस शामिल है, नुसूस मतलब शायरी वगैरह शामिल है। तज़म्मना 206 तर्जुमा, किताब में कितने तर्जुमे हैं यानी कितनी सवाने हयात को ज़िक्र किया है, 206 को। चुनांचे इमरुल कैस से शुरू किया, बहुत लंबी गुफ्तगू की, फिर उसके बाद असर अब्बासी तक, ठीक है, ख़त्म कहाँ किया, अशजा सुलमी से। तो शुरू किससे किया, 206 में से अमीरुल कैस से शुरू किया असर जाहिली के, और अशजा सुलमी जो असर अब्बासी के हैं उन पर ख़त्म किया है। तो ये दोनों नाम भी याद रखे जा सकते हैं और आपको रखना चाहिए, ठीक है, आपको रखना चाहिए। बाकी 2-3 स्लाइड और हैं जो अदबुल कातिब के मुताल्लिक़ हैं और किसी की ऐसी किताब के मुताल्लिक़ हैं जो इन्होंने कहे, वो आप पढ़ सकते हैं। बाकी अहम आ गया है किसके बारे में, इब्न क़ुतैबा के बारे में। इनका नाम क्या है, हमने नाम पढ़ा, इनका नाम है अबू मोहम्मद अब्दुल्ला बिन मुस्लिम, ठीक है, अब्दुल्ला बिन मुस्लिम ये इनका नाम है। अद-दैनूरी हैं, कूफ़ा में इनकी पैदाइश हुई है, इख्तिलाफ़ है कूफ़ा या बगदाद में, कूफ़ा में इनकी पैदाइश हुई है, और कूफ़ा के बाद ये बगदाद चले गए जहाँ पर इन्होंने इल्म हासिल किया, और बहुत तरीके का इल्म हासिल किया, क्योंकि इनका खुद कहना था कि बचपन से ही मुझे शौक़ था कि मैं हर तरीके का इल्म हासिल करूँगा। चुनांचे ये आलिम हैं, ये अदीब हैं, ये फ़क़ीह हैं, ये सिक़ा हैं, ये रावी हैं, ये आपके, ठीक है, तफसीर का इल्म था इन्हें, कुरान के गरीब मुश्किल अहादीस जो मुश्किल अल्फाज हैं उनका इल्म था। तो बहुत सारे उसमें काजी भी थे, दैनूर के काजी बनाए गए जो कि बिलाद फ़ारिस में से समझा जाता है, ठीक है। बगदाद में इन्होंने सुकूनत इख्तियार की और बगदाद में ही इनका इंतकाल हुआ है। कूफ़ा में पैदा हुए और बगदाद में इनकी वफ़ात हुई। इससे पहले इब्न सल्लाम बसरा में पैदा हुए, आपके बगदाद में उनकी वफ़ात हुई थी। तो 213 में इनकी पैदाइश है और 276 में इनकी वफ़ात है। 828 में इनकी पैदाइश है और 889 में इनकी वफ़ात है। इनकी बहुत सारी किताबें हमने डिस्कस किया। सबसे मशहूर किताब अश्शेर व शुअरा अदबुल कातिब, ठीक है, अल-मआरिफ इनकी किताब है, उनुल अखबार इनकी किताब है, उनुल शेर इनकी किताब है, गरीबुल कुरान, तावील मुख्तलिफ़िल हदीस, तावील मुख्तलिफ़िल कुरान, ठीक है। इसी तरीके से अल-अशरिबा वगैरह वो सारी किताबों का जिक्र हमने देखा, अल-अनवा है, अल-मआरिफ है, और बहुत सारी किताबें इनकी हैं, उनको आप देख सकते हैं। जाहिद से इनकी मुलाकात हुई है, बसरा में जब गए थे तो जाहिद से इनकी मुलाकात हुई थी। इसी तरीके से अबुल हसन याहया बिन जो नाम है इब्न खाकान का, इब्न खाकान से इनसे रिश्ता काफ़ी गहरा था, चुनांचे उन्हीं के लिए इन्होंने अपनी किताब अदबुल कातिब लिखी और उनको हदिया किया था, ठीक है, जो कि मुतवक्किल या मोतमिद के वज़रा में से समझे जाते हैं, ठीक है। तो ये तकरीबन खुलासा है इनकी ज़िंदगी का, ठीक है, तकरीबन ये खुलासा है इनकी ज़िंदगी का, आप अपने जहन में इसको रख सकते हैं। अब बात कर रहे होंगे हम तीसरे क़ुदामा इब्न जाफ़र के ताल्लुक़ से। क़ुदामा इब्न जाफ़र नाम तो इनका पूरा है, कोई इब्न लगा के नहीं है। क़ुदामा इब्न जाफ़र बिन क़ुदामा बिन ज़ियाद अल-बगदादी अबुल फ़र्ज, कुनियत क्या है, अबुल फ़र्ज, कुनियत ज़रूर याद करना, इनकी कुनियत क्या है, अबुल फ़र्ज। मोहम्मद बिन सल्लाम की अबू अब्दुल्ला बिन क़ुतैबा की कितनी है, अबू मोहम्मद कुनियत, इनकी अबुल फ़र्ज है। तो कुनियत भी अलग अलग से लिख सकते हैं सारों की, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती इसमें, अच्छे से याद हो जाएगा, क्योंकि कभी कभी कुनियत ही पूछ लिया जाता है या कभी कभी कुनियत से ही हमारा मसला हल हो जाता है। जैसे हमज़ानी का मुझे नाम याद नहीं, लेकिन अबुल फ़ज़ल की वजह से मैं अब्दुल फ़ज़ल पे टिक करूँगा, ठीक है। मुझे इब्नुल हमीद का नाम पता नहीं, लेकिन मुझे अबुल फ़ज़ल उनकी कुनियत पता है, मैं उनके साथ टिक करूँगा। तो कभी कभी कुनियतों से भी आपके बहुत सारे सवाल हल हो सकते हैं। वलिदा फ़िल बसरा फ़ी सुलुसिल अख़ीर मिन क़र्न सालिस अल हिजरी, चुनांचे बसरा में पैदा हुए सुलुस अखीर में। सुलुस अखीर मतलब 25 पहला सुलुस, 50 दूसरा सुलुस और 75 तीसरा सुलुस, यानी 75 के आसपास इनकी सुलुस अखीर मिनल क़र्न 275 से पहले इनकी पैदाइश हुई है। वो भी देखेंगे इंशाअल्लाह हम अगर जिक्र हुआ तो। नशा व तरारा फ़ी बगदाद, बसरा में पैदा हुए, बगदाद में परवरिश, तीनों का हिसाब ऐसा ही है बिल्कुल।
ابھی ابن قتیبہ کا بھی، حالانکہ ابن سلام تو لیٹ میں گئے تھے بالکل آخری عمر میں. ادرک ثعلبن، ثعلب کوئی سے ان کی ملاقات ہے، مبرز سے ان کی ملاقات ہے، ابن قتیبہ سے ان کی ملاقات ہے، کیونکہ 276 میں ان کی وفات ہوئی ہے، تو یہ تو 273 ایسا کچھ ملے گا ہمیں، 271 ابھی دیکھتے ہیں انشاءاللہ. کانا نصرانی، یہ نصرانی تھے. کون تھے؟ نصرانی تھے. ثم اسلمہ، پھر اسلام لے آئے. کس کے ہاتھوں؟ مختفی باللہ کے ہاتھوں اسلام لے آئے. تو یہ اسلام بھی لے آئے، پہلے نصرانی تھے، یہ بھی ایک سوال بنتا ہے، پھر اسلام لے آئے. اگر صرف اتنا بھی ایک سوال بن سکتا ہے، پورا کا پورا سوال بن سکتا ہے، نو ڈاؤٹ. پھر اس کے بعد الگ الگ سوال ہے. نصرانی تھے، کس کے ہاتھوں اسلام لائے؟ مختفی باللہ کے ہاتھوں لائے. کب؟ 289 یا 295 کے درمیان میں. ٹھیک ہے، 289 یا 295 کے درمیان میں یہ مختفی باللہ کا دور بتایا ہے. ٹھیک ہے، اس درمیان میں قرأ واجتہد وبرع فی صناعۃ البلاغہ والحساب. چنانچہ ان کو بلاغت بھی آتی تھی، حساب بھی آتی تھی. اب دیکھیں دونوں موٹے ٹاپک، پیپر 1 کا سب سے بیکار ٹاپک حساب یعنی میتھ، اور پیپر 2 کا سب سے ہارڈ ٹاپک، دونوں ان کو اچھے سے آتے تھے. ٹھیک ہے، تأثر کثیرا، تو ایک ہو گیا بلاغہ، ایک ہو گیا حساب. پھر اسی طریقے سے منطق فلسفہ بھی ان کو بہت آتا تھا. تأثر کثیرا بالمنطق والفلسفہ مما یبدو واضحا فی تصانیفی. چنانچہ یہ بلاغہ یونانیہ، ٹھیک ہے، جو یونانی قواعد ہیں، سوال آ چکا ہے کہیں نہ کہیں، ان کی آراء کو انہوں نے بلاغہ میں یا ادب میں یا نقد میں انہوں نے عربی ادب میں بھی ڈالنے کی کوشش کی تھی. ٹھیک ہے، تو یونانی ادب سے کافی متاثر تھے، ان کی آراء سے یہ کافی متاثر تھے، منطق اور فلسفہ سے. برع فی اللغتی والادبی والفقہی والکلامی، لغت، ادب، فقہ اور کلام میں کافی مہارت ان کو ملی. تو لغوی بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، علم کلام بھی ہیں. تو علم کلام کافی خاص ہے ان کا، بلاغہ اور حساب بھی ان کی اسپیشلائزیشن ہے کہیں نہ کہیں. اور یونانی وغیرہ مطلب دوسری زبانوں کے لٹریچر کو بھی انہوں نے کافی اچھے سے اور گہرائی میں پڑھا ہے. من مشاہیر البلغاء الفصحاء الذین یضرب بہم المثل فی البلاغہ، ان مشہور بلغاء اور فصحاء میں سے ہیں جن کی بلاغت میں مثال دی جاتی ہے. بالکل اسپیشلائزیشن ہے ان کا، کوئی کسی کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے اتنا. ٹھیک ہے، کسی کے بارے میں نہیں کہہ سکتے ہم پورے نقد والوں میں سے. من الفلاسفہ، ان فلاسفہ میں سے ہیں، فلاسفرس میں سے ہیں، الذی یشار الیہم بالبنان، جن کے انگلیوں کے ذریعہ ان پر اشارہ کیا جاتا ہے. بہت کم لوگ ہیں، بہت کم فلاسفہ ہیں، ان میں سے ایک قدامہ بن جعفر بھی ہیں جن کی طرف بلاغت میں مثال دی جاتی ہے. جن کی استکمل عبادہ ابن الموتس تاسیسہ مباحث علم البدیع. چنانچہ علم البدیع کے مؤسس کون ہیں؟ ابن الموتس ہیں، نو ڈاؤٹ. ان کی ایک کتاب ہے، وہ بتانا کون سی ہے علم البدیع میں. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اس کو مکمل کرنے والے کون ہیں؟ وہ آپ کے قدامہ ابن جعفر ہی ہیں، جنہوں نے اس کا جھنڈا اٹھایا، اس کے معاملات کو واضح کیا، اس کی نشانیوں کو، اس کے ساری موٹی موٹی چیزوں کو واضح کیا، اور کیا علم البدیع کا منہج ہونا چاہیے، کیا طریقہ ہونا چاہیے، انہوں نے اس کو واضح کیا ہے. کلیئر ہے؟ تو ابن الموتس اصل مؤسس ہیں، لیکن علم بدیع کو اس کے بعد مکمل کرنے والے، اس کے لیے اس کا لواء اٹھانے والے، اس کے بارے میں باتیں کرنے والے، اس کی چیزوں کو واضح کرنے والے کون ہیں؟ قدامہ ابن جعفر. حضر مجلس الوزیر الفضل ابن جعفر ابن زیاد وقتہ مناظرت ابی سعید الصرافی و متی المنطقی سنۃ 320. چنانچہ 320 میں جب مناظرہ ہو رہا تھا ابو سعید الصرافی سے اور المنطقی سے، تو یہ کس کی مجلس میں یہ مناظرہ ہوا، اور اس میں یہ حاضر ہوئے کس کی مجلس میں؟ وزیر فضل ابن جعفر ابن زیاد. یہ وزیر کوئی منسٹر ہے، ان کی مجلس میں مناظرہ ہوا ابو سعید الصرافی کے ساتھ. چنانچہ یہ اس میں شریک ہوئے تھے 320 میں. ٹھیک ہے، شریک ہوئے تھے 320 میں. اسی طریقے سے ابو المبرد کے ساتھ بھی رہے، یہ اوپر والی بات ہے کہیں نہ کہیں. ابو العباس ثعلب کے ساتھ بھی رہے، اور ثعلب سے بہت ساری اشیاء انہوں نے پیچھی ہیں. قتیبہ کے ساتھ بھی رہے، ابو سعید السکری کے بھی ساتھ رہے. ٹھیک ہے. لم تشر المصادر الی تلامذہ ومن اخذ العلم عنہ. چنانچہ ان کے اساتذہ اور ان کے تلاميذ کے بارے میں مصادر نے تذکرہ نہیں کیا ہے. ان کی وفات کب ہوئی ہے؟ 337 میں. ایام المتی، یہ سوال بن چکا ہے متی کے دور میں، اور وہ میں کئی بار بتا چکا ہوں کہ جو آپ کے امی دور کے جو خلفاء ہیں ان کو یاد کر لیں. ٹھیک ہے، جو کتنے بنیں گے آپ کے 40 سے بنیں گے، معاویہ سے شروع ہو کے 132 تک. پھر اس کے بعد عباسی کے جتنے یاد کر سکتے ہیں یاد کر لیں اوپر تک. ٹھیک ہے، 400 500 تک، 400 تک یاد کر لیں، زیادہ نہیں کریں. تھوڑا ایک دن بھی نہیں لگے گا، ایک دن بیٹھ کے لکھ لیں، باقی کبھی کبھی روزانہ 10 2 منٹ دیکھ لیا کریں. پھر اس کے بعد اندلسی خلفاء ہیں، ان کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. عبد الرحمن ہے، پھر حکم ہے، پھر داخل، پھر فلاں فلاں فلاں. ٹھیک ہے، اس طریقے سے. تو 337 میں ان کی وفات ہوئی ہے. ابھی تک ہمیں نہیں ملا ہے کہ ان کی پیدائش کب ہوئی ہے، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ثلث اخیر مطلب ہوا کہ 270 سے 275 کے درمیان میں ہوئی ہے تقریباً. ٹھیک ہے، 270 سے 275 کے درمیان میں ہوئی ہے. تو وہ بھی ایک سوال بن سکتا ہے نا کہ ثلث اول، ثلث اخیر، یا بلکہ ثلث اخیر لکھا ہے نا.
सुलस अखीर, सुलस अखीर का मतलब क्या हुआ? लास्ट वाला ही तो हुआ, ठीक है। सुलस अखीर का मतलब कि लास्ट वाला ही हुआ। काना अव्वला मन अर्रफा इल्मुल बदी व रस्म तरीक़हू, ये पहले थे जिन्होंने इल्मुल बदी की तारीफ़ की, उसके तरीके को बयान किया कि किस तरीके से इल्मुल बदी होता है, इसी तरीके से उसके मनहज को वाज़े किया और लोगों को कैसे उसमें आगे जाना है वो बयान किया। तो इल्मुल बदी में यानी इन्होंने काम किया है इब्नुल मोतिस के बाद। इनकी किताब है जवाहिरुल अल्फाज, बेहतरीन किताब है जवाहिरुल अल्फाज, नाम से वाज़े इनमें क्या है, वह हुआ यदुल्लु अला इहातती, इन्होंने इसमें अरबी मुफरदात को, जो वोकैबुलरी है, वर्ड्स हैं, उनको जिक्र किया है जो दलालत करती है किताब अला इहातती अत्ताम्मा, किस तरीके से मुकम्मल अरबी मुफरदात को इन्होंने जमा कर दिया है। और मुफरदात को कैसे जमा किया है, इनका जो मौसीकी का ज़ौक़ था, म्यूज़िक का जो इंटरेस्ट था, क्योंकि उसी तरीके के अल्फाज इन्होंने जमा किए हैं और उनको इकट्ठा किया है। बाकी इनकी जो किताबें हैं, नक़्दुश शेर अहम किताब है, खिराज भी अहम किताब है, सनातुल किताबा, जवाहिरुल अल्फाज, किताब सियासा, अल इमाम व सियासा किसकी है ज़रूरी बताना, किताबुल बुल्दान किसकी है, ठीक है। इसी तरीके से आपकी है किताबुल बुल्दान अल कबीर है, मुजमुल बुल्दान है, ये दोनों किताबें ज़रूर बताने। अल बुल्दान अल सगीर किसकी है, ठीक है, सिमिलर हो जाएगा ना। किताबुल बुल्दान किसकी है, इनकी है। फिर अल बुल्दान अल कबीर किसकी है, मुजमुल बुल्दान किसकी है, फिर बुल्दान अल सगीर किसकी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें बनती हैं। फिर किताब ज़हर रबी, तो मैंने पता इनका कैसे बनाया था, इनका पेयर जो एक वर्ड वाले हैं, जैसे खिराज है, सियासा है, बुल्दान है, ये एक वर्ड वाले हो गए। फिर दो वर्ड वाले कौन है, नक़्दुश शेर, सनातुल किताबा, जवाहिरुल अल्फाज, ये तीन तीन किताबें बन गए। फिर उसके बाद ज़हर रबी फिल अखबार, चार वर्ड से है, ठीक है। इस तरीके से आपके पेयर बन जाते हैं। बाकी इनके बारे में बहुत सारा नहीं है, यहाँ पर हमें मिल रहा है कि कब इनकी पैदाइश हुई है, 275 में, ठीक है, 275 से 337, बाकी ईस्वी के हिसाब से 870 से आगे आएगा, ठीक है। बगदाद में इनकी नशन हुई, नसरानी पर। पैदा कहाँ हुए थे, शायद बसरा लिखा था ना, कहाँ पैदा हुए थे, वुलिदा फी बगदाद, बगदाद में ही पैदा हुए थे। और खलीफा मुक्तफ़ी बिल्ला के उस पर ईमान लाए। तवल्ला मजलिस ज़िमाम, तो मजलिस ज़िमाम के ज़िम्मेदार बने फ़ी दीवानिल अम्वाल, जो फाइनेंशियल कोई मिनिस्ट्री वगैरह थी, वहाँ पर एक ओहदा इनको दिया गया। कब, 297 में, बगदाद में, ये अहम है। अससा नक़्द शेर इंदहू समानिया, उसुसो नक़्द शेर इंदहू समानिया, तो जो शेर, नक़्द शेर की, यानी शेर को कैसे तनकीद किया जाए या कैसे उसको परखा जाए। नक़्द का मतलब सिर्फ होता है क्रिटिसिज्म नहीं, बस सिर्फ मतलब जो नेगेटिव मीनिंग, उस मतलब होता है कि उसको परखना कि अच्छा है या बुरा है। फिर उसके बाद इसको यहाँ रखा जाए, मर्तबा कौन सा होगा, मकाम क्या होगा, ये आला लेवल का है, गिरिया घटिया लेवल का है, ये मतलब होता है नक़्द का। नक़्द का मतलब उल्टे मीनिंग में, नेगेटिव मीनिंग में सिर्फ और सिर्फ नहीं है। तो इनकी जो नक़्द की जो बुनियादें हैं वो कितनी हैं, 8 हैं। ये कुछ इनके जो उसूल हैं, जो हमने जैसे इब्न क़ुतैबा का पढ़ा कि इब्न क़ुतैबा ने उसको बांट दिया है कि 4 तरीके के शेर होते हैं, ठीक है। इब्न सल्लाम का हमने पढ़ा, इस तरीके का जो कुछ इनकी अहम बात होती है। ये भी सवाल आया था पिछली बार, इन्नहु अर्रफ़ अश-शेरा अव्वलन, ये पहले बंदे हैं जिन्होंने शेर की पहली बार तारीफ़, शेर को पहली बार इस नाम से कहा कि कौलुन मौज़ूनुन मुक़फ़्फ़ा व अन्नहु सिनाअतुन, इसी तरीके से ये कि ये सिनाअत है। ये पहले बंदे हैं जिन्होंने शेर की इस तरीके से तारीफ़ की और उसको सिनाअत बतलाया था, ठीक है। इत्तिजाहु फिल नक़्द फ़लसफ़ियुन, और जो इनका मनहज है नक़्द में वो फ़लसफ़ियाना है, मंतक़ियाना है, इल्मी है, ठीक है। यानी अन्नक़्दुल फ़लसफ़ी, अन्नक़्दुल मंतक़ी, अन्नक़्दुल इल्मी, इस तरीके से समझ सकते हैं। बगदाद में ही वफ़ात हुई, तो बगदाद में ही पैदा हुए, बगदाद में ही वफ़ात हुई। ये पहले बंदे हैं हमारे, वरना इससे पहले जिन दो को हमने पढ़ा, इब्न सल्लाम को पढ़ा, बसरा बगदाद, ठीक है, बगदाद तो सबकी ज़िंदगी में है ही। फिर उसके बाद इब्न क़ुतैबा को पढ़ा, उनका कूफ़ा बगदाद, इनका बगदाद और बगदाद। बगदाद और बगदाद कोई जहन में हो तो बताना, इनके अलावा बसरा और बगदाद हो तो कोई जहन में बताना, कूफा और बगदाद हो तो जहन में बताना कोई दूसरे। सिनातुल किताबा पढ़ चुके हैं, जवाहिरुल अल्फाज पढ़ चुके हैं, नक़्दुश शेर, नक़्दुन नस्र भी इनकी किताब है, जिसको किताबुल बयान के नाम से जाना जाता है। तो क्लियर है, हमारा बड़ा अच्छा पेयर मिल गया, नक़्दुश शेर, नक़्दुन नस्र इन्हीं की है। इसी तरीके से जो अहम किताबें, जैसे मैंने ऊपर ही डाल दिया थंबनेल में ही, इब्न सल्लाम की अहम किताब तबक़ात फ़ुहूलुश शुअरा, जो सबसे अहम है बिल्कुल। इसी तरीके से इब्न क़ुतैबा की अश-शेर व शुअरा, इनकी सबसे अहम किताब आपकी नक़्दुश शेर, ठीक है, नक़्दुश शेर, जवाहिरुल अल्फाज, ये सारी किताबें इनकी भी हैं। फिर उसके बाद किताब जिलाउल हुज़्न है, किताबुर रिसाला है, अर्रद्दु अला इब्न मोतिस फ़ीमा गाबा बिही अबू तम्माम, किताब नुज़हतुल क़ुलूब व ज़ादुल मुसाफ़िर, इन किताबों को भी आप देख सकते हैं। बाकी इनके बारे में बहुत कुछ ढूंढने के बाद भी नहीं मिला। हाँ, ये किताबों के बारे में लिखा हुआ है, इनकी किताबों के बारे में एक एक जुमला, वो आप ज़रूर देख सकते हैं, ठीक है।
تأثر فیہ، تو ان کتابوں میں جو نقد الشعر ہے بہت ہی بہترین ہے. تأثر فیہ بالفلسفۃ والمنطق والیونانیین، اس سے متاثر ہوئے ہیں. تو ہم نے پڑھا قدامہ بن جعفر بن قدامہ بن زیاد البغدادی، بغداد میں ہی پیدا ہوئے، بغداد میں ہی ان کی پیدائش ہوئی ہے، بغداد میں ہی پیدا ہوئے، بغداد میں ان کی پیدائش ہوئی ہے. تو نصرانی تھے، پھر بعد میں اسلام لے آئے، جو کہ 290 سے 85 کے درمیان میں مقتفی باللہ کے دور میں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ایام المتی 337 میں ان کی وفات ہوئی ہے. ان کی کتاب ہے نقد الشعر ہے، نقد النثر ہے. جواہر الالفاظ ان کی کتاب ہے، کتاب السیاسہ ہے، کتاب الاخراج ہے. ٹھیک ہے. کتاب الخراج ہے، اور بہت ساری کتابیں ہیں ان کی، آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کتاب البلدان ان کی کتاب ہے. پھر اس کے بعد میں نے سوال ٹھوک دیے، بلدان کبیر کس کی ہے، بلدان صغیر کس کی ہے، موجب البلدان کس کی ہے. ٹھیک ہے. شکراً، جزاکم اللہ خیر، وحسن الجزا. ویڈیو کیسی لگی ضرور بتانا. آپ کا بہت بہت شکریہ.